बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स, मैं हूं जहांज़ेब अख्तर, एडिशनल डायरेक्टर फेडरल जुडिशियल एकेडमी एंड मॉडल कोर्स ऑफ पाकिस्तान, प्रोग्राम डिस्कशन विद सोहेल नासिर के साथ। आज हमारी चार सीरीज की थर्ड एपिसोड है। ओवरऑल इट्स आवर सेवंथ एपिसोड ऑफ द ट्रायल सीरीज। लास्ट एपिसोड में बात की गई ऑल्ट्रेशन ऑफ द चार्ज एंड एडिशन ऑफ द चार्ज एज वेल एज इफ एन एरर इज कमिटेड बाय अ कोर्ट इन फ्रेमिंग द चार्ज, और फिर बात की सोहेल नासिर साहब ने कि किन हालात में डिनोवो ट्रायल होना चाहिए और कहाँ पे डिनोवो ट्रायल को ऑब्विएट किया जा सकता है। तो आज के प्रोग्राम में शुरू करने से पहले सर, फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम टू द शो। थैंक यू। और सर, आज के इस एपिसोड में मैं आपसे फर्स्ट जो क्वेश्चन आपसे मैं पूछना चाहूँगा वो ये है कि बल्कि लास्ट एपिसोड में एक सवाल बीच में स्किप हो गया या बीच में आपने उसको एक डिफरेंट एस्पेक्ट से डिस्कस करना शुरू किया, वो ये कि प्रैक्टिकल प्रपोजिशन ये है कि कोर्ट एक केस का ट्रायल कर रही है, सारी एविडेंस रिकॉर्ड कर रही है, अब एक जजमेंट देने की स्टेज आ रही है, कन्विक्शन की स्टेज है, एंड जज कम्स टू द पॉइंट टू रियलाइज कि इस एक्यूज को जिस केस में मैंने चार्ज किया है, अब इसकी कन्विक्शन उससे हट के किसी और केस में बन रही है, किसी और ऑफेंस में बन रही है, ऑफेंस डिफरेंट हो रहा है रादर देन द वन चार्ज्ड एट द बिगिनिंग ऑफ द ट्रायल। उस सूरत हाल में क्या होगा? जहाँ ये रोज़मर्रा का इशू है, और ये मैं भी बात करूँगा, प्रॉब्लम कहाँ से आती है? प्रॉब्लम वही आती है जब हम चार्ज लगाते हुए बहुत सारी एहतियाती तदाबीर जो हमें करनी चाहिए वो हम नहीं करते, और ये आता है। लेकिन चले, हो जाता है। कानून ने इसका रास्ता दिखाया है। कानून में हर चीज़ का जवाब मिलता है हमें अगर उसको गौर से पढ़ें। कोर्ट के पास ये इख्तियार है कि आपने किसी ऑफेंस के तहत चार्ज कर दिया और आप जब जजमेंट देने जा रहे हैं तो आपको ये पता लगा कि नहीं यार, ये ऑफेंस नहीं बनता बल्कि कोई और ऑफेंस बनता है, लिहाजा आप उसको उस ऑफेंस के हट के उस ऑफेंस में सज़ा दे सकते हैं। लेकिन ये कोई आपको अनफेटेड पावर नहीं दी गई कि आप जो मर्ज़ी ऑफेंस समझे नहीं बना और जो मर्ज़ी बन गया कर दें। इसका एक बड़ा बुनियादी असूल है, याद रखिएगा, अगर आपने जजमेंट लिखवा रहे हैं और आपको पता लगे, आपने, मैं इसको आसान अल्फाज में इस तरह कहता हूँ कि आपने 302 का चार्ज लगाया था, अब आपको पता लगे नहीं 302 तो बनता ही नहीं, ये 302 सी बनता है एक मिनट के लिए, या ये 320 बनता है, 316 बनता है जो कत्ल की डिफरेंट। अब चूंकि बाकी ऑफेंसेस हैं वो ग्रेविटी के लिहाज से इन्फीरियर हैं, सज़ा के लिहाज से इन्फीरियर हैं, 302 ए और बी के बाद ये दो जो सज़ाएँ हैं उसमें तो सज़ाए मौत या उम्र कैद है ताज़ीर और क़िसास। अब ये जो 316, 318, 322 वगैरह हम देखते हैं, किसी में दियत है, किसी में इस तरह की में ताज़ीर की सज़ा भी है। अब चूंकि वो ग्रेविटी कम हो रही है, लिहाजा अगर आप 302 से किसी को 320 या 322 में सज़ा देना चाहें कोई रुकावट नहीं है। ओके। क्योंकि उसको आपने मेजर ऑफेंस में चार्ज ऑलरेडी किया हुआ है। लेकिन जनाब, ये कभी नहीं हो सकता कि आपने एक शख्स को 316 में चार्ज किया है कत्ल सबब में या कत्ल शिब अम्त में, जिसकी सज़ा सिर्फ दियत है या चंद साल है, आप ट्रायल तो उसका किया आपने और एंड ऑफ द डे आपको पता लगा ये तो मर्डर है, ठीक है, यहाँ पे कानून ने आपको रोक दिया। क्यों? कि आपने जिस बंदे को चार्ज लगाया था, आपने उसको बताया था भाई आपको 316 के तहत ट्रायल होगा, उसको तो पता 316 के तहत ट्रायल हो के एट द एंड ऑफ द डे मुझे कॉन्सिक्वेंसेस क्या फेस करने हैं, मुझे दियत देनी है या मुझे 2 साल सज़ा हो सकती है, वो तो इस इंतज़ार में खड़ा हुआ है बाहर फैसले के तौर पर। आपने आया, आपने उसको सज़ा मौत का ऑर्डर कर दिया क्योंकि आपकी राय में 302 बन गया था। यहाँ पे कानून ने आपके हाथ बांधे हैं। कहना ये चाह रहा हूँ, इस पर्पज़ के लिए आप मेजर ऑफेंस से माइनर में तो आ सकते हैं सज़ा देने के लिए, आपने उसको नहीं लगाया, लेकिन माइनर से आप मेजर की तरफ नहीं जा सकते। अगर माइनर से मेजर का इशू बनेगा तो फिर हमें 227 जो ऑल्ट्रेशन एडिशन की हमने बात की थी उधर जा कर उस चार्ज को ऑल्टर भी करना पड़ेगा और जो उसकी पोस्ट रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल भी करना पड़ेगा। अच्छा, यहाँ मैं अपने दोस्तों को ज़रूर ये मैं समझाना चाहूँगा कि ये हम रोज़ एक सिचुएशन फेस कर रहे होते हैं कि सर ये झगड़ा पड़ गया है, चार्ज हम ये लगा दें, छोटा लगा दें, बड़ा लगा दें। देखें, चार्ज एक क्या है? चार्ज एक टेंटेटिव इन्फॉर्मेशन है कि उसको, अरे भाई अगर एट द एंड ऑफ द डे को चार्ज नहीं बनेगा ड्रॉप हो जाएगा। इट्स बेटर टू फ्रेम द चार्ज फॉर ए ग्रेवर ऑफेंस रादर टू फ्रेम फॉर ए माइनर ऑफेंस। क्यों? कि कल को आप जाते हैं, एक तो केस बड़ा क्लियर है 302 है, लेकिन जहाँ डाउट होता है आपको वहाँ हमेशा 300 जो ग्रेविटी में जो मतलब जो सीरियस होते हैं उसकी तरफ चले जाएँ ताकि कल को आपको ड्रॉप करने में आसानी हो। हम लोग नहीं ध्यान देते, 337 का चार्ज लगा देंगे, 324 की एविडेंस होगी, आप पूरा ट्रायल कर जाएंगे, पता लगेगा आप 337 A1 में दामान है और 324 में 10 साल है,
ٹھیک ہے اب آپ کو پتہ لگا ہو 324 تو اگر آپ شروع ہی 324 کا چارج لگا دیں اور ان ایڈیشن ٹو ڈیٹ 337 کا بھی لگا دیں اینڈ آف دی ڈے اگر 324 نہیں بنا کوئی پرابلم نہیں ہے 337 سزا دے دی لیکن ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے اگر 324 بن گیا تو آپ دیکھیں کتنے لوگ سفر کر جائیں گے پورا سسٹم سفر کر جائے گا آپ کا ٹائم ضائع ہو جائے گا لٹنگ ایٹ جو سالوں آپ کا ڈیسیجن کا ویٹ کر رہے ہیں وہ جس سچویشن کو فیس کریں گے وہ بڑی پینک ہوگی فائنلی آئی کنکلوڈ بڑے آفینس سے چھوٹے آفینس میں آپ سزا دے سکتے ہیں چھوٹے سے آپ بڑے میں سزا نہیں دے سکتے رائٹ سر جوائنڈر آف اکیوزڈ ایک اس کے بارے میں چارج چیپٹر کے اندر بیان کیا گیا یہ کیا ہے جوائنڈر آف اکیوز یہ ہے کہ کون کون سے لوگ ایک ٹرائل میں اکٹھے ہو سکتے ہیں ایک آفینس کمیٹ ہوتا ہے مطلب آپ اس طرح میں کر لیتا ہوں نا کہ پانچ لوگ گھر سے نکلتے ہیں مصلح ہو کے وہ ایک گھر میں ہاؤس ٹیسٹ پاس کرتے ہیں ہاؤس ٹیسٹ پاس کرنے کے بعد ایک کا مرڈر کرتا ہے دوسرا ایک کا کرتا ہے ایک گھر کو آگ لگا دیتا ہے ایک کوئی پیٹ اینیمل کو مار دیتا ہے ٹھیک ہے اب یہ ڈفرینٹ آفینسز لیکن ایک ٹرانزیکشن سمپل ہے اس ٹرانزیکشن کے اندر ڈفرینٹ آفینسز بائی ڈفرینٹ پرسنز کانسٹیٹیوٹ ہو گئے تو بنیادی پرنسپل یہ ہے کہ ایک ٹرانزیکشن کے اندر جتنے لوگ انوالو ہوں گے وہ سارے کے سارے ایک ٹرائل میں آئیں گے نمبر ٹو اس آفینس ریلیٹڈ کوئی ابیٹمنٹ ہے یا اٹیمپٹ ہے وہ سارے ایک ٹرائل میں آئیں گے ٹھیک ہے یا جس طرح ہم نے ابھی آگے چل کے ہم بات کریں گے کہ 12 مہینے کے اندر 3 جرائم ہوتے ہیں تو ان کا ایک سنگل ٹرائل ہو سکتا ہے تو اس ٹرانزیکشن لازمی نہیں ہے دیکھیں نا اب ابیٹمنٹ ہے ابیٹمنٹ تو ہوتی ہے ایک سال پہلے مرڈر ہوتا ہے ایک سال بعد آپ کہتے ہیں نا مرڈر سے اس کا تعلق کوئی نہیں ہے اس دن تو موجود نہیں تھا لیکن چونکہ یہ مرڈر تھا ان پرسوئنس ٹو دیٹ ابیٹمنٹ تو ٹرانزیکشن شروع ہو چکی تھی سال پہلے ٹرانزیکشن وہ تھی ابتدا وہاں سے ہوئی اینڈ ہوا مرڈر پہ جا کے تو وہ اس ٹرانزیکشن کے اندر جہاں زیب جتنے لوگ آتے ہیں جتنے اکیوز آتے ہیں دے شیل بی چارج ٹوگیدر ان سنگل ٹرائل ایگزیکٹلی اچھا سر اسی سے ایک ہمیں کوشچن ریسیو ہوا لاسٹ ایپیسوڈ ریکارڈ کرنے کے بعد ہمیں ایک سوال یہ آیا اور جو اس سے جڑا ہوا ہے ایک ٹرانزیکشن میں جڑے ہوئے تمام اکیوز کو ان کا ایک ٹرائل ہونا ہے ایسے ہی کہا آپ نے اور لیٹس سے کہ 5 اکیوز تھے ایک کیس کے اندر اور وہ ایک ٹرانزیکشن میں جڑے ہوئے تھے ان کا ایک جوائنٹ ٹرائل ہونا تھا 3 اکیوز پکڑے گئے اور 3 کا ٹرائل شروع ہو گیا اب ٹرائل کر کے 2 اکیوز جو تھے وہ اریسٹ ہی نہیں ہوئے وہ پروکلیمڈ آفینڈر ڈکلیئر ہو گئے اب جو 3 اکیوز تھے ان کا ٹرائل کورٹ نے کنکلوڈ کرنے کی طرف لے کے جا رہی ہے بلکہ ایک لحاظ سے لیٹس سے 7-8 وٹنسز ریکارڈ ہو گئے ہیں نیئر ٹو کنکلوژن ہے اس سٹیج کے اوپر اگر وہ دونوں اکیوزڈ پکڑے جائیں اور پولیس ان کو لے کے آئے اور 173 کی رپورٹ ان کے حوالے سے سبمٹ کر دیں اس میں کیا کورٹ کو یہ جو پہلے والا ٹرائل کر رہی ہے کورٹ اس کو کنکلوڈ کر لینا چاہیے اور ان کا سیپریٹ ٹرائل کرنا چاہیے یا اسی ٹرائل میں ان کو شامل کرنا چاہیے جی جہاں زیب یہ ایک میں سمجھتا ہوں بہت اہم نقطہ آپ نے اٹھایا ہے اس میں ہم بہت ساری کنفیوژن کا شکار ہیں موسٹلی ہمارے دوست ہیں پہلی بات تو جہاں زیب یہ بڑا واضح طور پہ آپ سمجھ لیں آپ نے اگر ٹرائل پروسیڈ کر لیا ہے ان ملزمان کا جو اریسٹ ہیں اور آپ کسی بھی اسٹیج پہ پہنچ گئے ہیں ایون کہ آپ نے ججمنٹ ابھی اناؤنس نہیں کی اس اسٹیج تک پہنچ گئے ہیں اور ایبسکانڈر پکڑا جاتا ہے اور آپ کے نوٹس میں بھی آ گیا ایبسکانڈر پکڑا گیا ہے تو پھر آپ سمجھیں کہ آپ کی ساری محنت رائے گاں چلی گئی ابھی تک اس کے اوپر ہمیں کوئی ایسی رہنمائی نہیں مل رہی جس میں کہا گیا ہو کہ نہیں جناب ان کا کیا قصور ہے کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ جیسے ہی وہ پکڑا گیا اور جیسے ہی وہ پکڑا گیا یہ آپ کا ٹرائل ڈی نوو ہو گیا اب وہ کورٹ کے سامنے آئے گا اس کا سپلیمنٹری رپورٹ 173 کی آئے گی اور 173 کی سپلیمنٹری رپورٹ آنے کے بعد کیونکہ ہم نے بھی سیکشن جو 237 کے تو جو سیم جوائنڈر آف ایکیوز کی بات کی وہ کیا کہہ رہا ہے کہ ایک ٹرانزیکشن میں جتنے لوگ ہیں ان کا سنگل ٹرائل ہوگا وہ ایک ہی ٹرائل میں ہوں گے اب جب وہ دو بندے پکڑے گئے یہ ٹرائل آپ کا ابھی چل رہا ہے فیصلہ نہیں ہوا تو پھر اگر آپ ان کو سیپریٹ کر دیتے ہیں ان کو سیپریٹ رکھتے ہیں تو آپ جو بیسک پروویژن ہے لا کی آپ اس کو وائلیٹ کر رہے ہیں دیئر فور دی موومنٹ ہی از اریسٹڈ آپ کا ٹرائل ڈی نوو ہو گیا اب وہ آئے گا اور آ کے پھر باقاعدہ آپ نئے سرے سے چارج فریم کریں گے اور ٹرائل کو دوبارہ پروسیڈ کریں گے ایک اور غلطی جو ہمارے دوست کرتے ہیں ٹھیک ہے وہ کیا کرتے ہیں وہ کہتے ہیں آلریڈی مسٹر اے بی سی کا چارج پہلے لگا ہوا ہے اب جب یہ پکڑا گیا اس کا ایک علیحدہ چارج لگا دیتے ہیں اٹ کین ناٹ بی یعنی آپ نے دو چارج شیٹ بنا لی ان اے وے
ایک چارج شیٹ بنی ہوئی آپ کی دو سال پہلے کی, ایک آپ نے اب بنا لی, نہیں. جب آپ ڈی نووا کی طرف آ گئے, ڈی نووا مینس, ڈی نووا کی ڈیفینیشن کیا ہے کہ تصور یہ ہوگا کہ آج سے پہلے اس کیس میں کوئی ٹرائل ہوا ہی نہیں. تو جب ڈی نووا پہ آ گئے تو آپ پھر زیرو پہ کھڑے ہیں. اب اس کا مطلب ہے پہلے آپ کے سامنے چار ملزمان تھے, اب پانچ ہو گئے. تو لہٰذا آپ نے چارج دوبارہ فریم کرنا ہے پانچوں کے پانچ کا, سنگل چارج شیٹ کے تھرو. ہیڈ جتنے بھی بنتے ہیں وہ آپ نے لگانے ہیں. میں نے کئی فائلیں ایسی دیکھیں جہاں اگر دو چار ملزمان یکے بعد دیگرے پکڑے گئے تو ہمارے دوستوں نے وہ دو چار انڈیپینڈنٹ ہی چارج شیٹ بنا کے ان کو چلایا آگے. تو میں آج یہ ضرور اس نقطے کو کلیئر کرنا چاہوں گا اپنے تمام دوستوں کے ساتھ بڑے واضح طریقے سے کہ ایبسکونڈر اگر پکڑا جاتا ہے تو آپ نے جتنی محنت کر لی ہے اس کا کوئی قانون نے تحفظ فراہم نہیں کیا, وہ ڈی نووا ہوگا نمبر ون. اور جب وہ آئے گا تو آپ نے تمام ملزمان کو دوبارہ جوائنٹلی چارج شیٹ کرنا ہے. دیر شیل بی نو سیپریٹ چارج شیٹ فار دی ایکیوزڈ ہو واز ارلیئر ناٹ اریسٹڈ. اور پھر آپ نے اس کیس کو اسی ابتدا سے لے کے چلنا ہے. اس میں ایک اور بڑی پریکٹیکل پوزیشن آپ کو بتاؤں میں جو ہم اگنور کرتے ہیں. کچھ ملزمان ایسے ہوتے ہیں جو ٹرائل کے دوران اشتہار ہو جاتے ہیں. آپ ٹرائل, آپ نے پانچ بندوں کا چارج لگایا, آپ نے آٹھ دس گواہ لکھے, اب اس میں سے ایک غائب ہو گیا, اس کے غائب آپ نے اس کو اشتہاری کر دیا, فردر آپ نے دس گواہ اور لکھ لیے, اب وہ پکڑا گیا پھر دوبارہ. اب جب وہ پکڑا گیا, چونکہ وہ کورٹ اسکاؤنڈر تھا تو اس کی 173 کی سپلیمنٹری رپورٹ کا تو کوشچن ہی ختم ہو گیا نا. یہ پولیس کبھی بات کریں گے, پولیس اسکاؤنڈر اور کورٹ اسکاؤنڈر کا ڈفرینس کیا. اب اس سچویشن میں ٹرائل ایز اے ہول ڈی نووا نہیں ہوگا. جس اسٹیج سے وہ غیر حاضر ہوا اس اسٹیج سے, یعنی دس گواہ اس کی موجودگی میں لکھے گئے تھے وہاں تک ٹرائل پروٹیکٹڈ ہے. پانچ گواہ اس کے بعد لکھے گئے, ٹھیک ہے, تو پانچ گواہ جو اس کے بعد دیکھے اس کی حد تک ڈی نووا ہوگا اور ان گواہوں کو دوبارہ آنا پڑے گا اور دوبارہ لکھنا پڑے گا. تیسری بات جو ہمارے جیسے بان بہت بڑی غلطی کرتے ہیں, بہت ادب کے ساتھ, ہم نے بھی بہت ٹائم کے بعد چیزیں سیکھی ہیں اس لیے اپنے تجربے کو شیئر کرتے ہیں ہم, کہ وہ کہتے ہیں جی اب وہ جو ملزم بھاگ گیا تھا وہ جب آ گیا وہ کہتا ہے جی آلریڈی ایویڈنس ہو گیا میں اس پہ ریلائے کرتا ہوں. کرمنل لاء میں ایسی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ آپ یہ کہہ دیں میں اس پہ ریلائے کرتا ہوں, کیونکہ وہ آپ کی ایبسنس میں ریکارڈ ہوئی ہے. آپ بے شک کہہ دیں, کل کو یہ ایک پوائنٹ آف لاء بن جاتا ہے اور اس پوائنٹ لاء کے اوپر کیس ریمانڈ ہو جاتا ہے, اس کو آنا ہے. وہ آ کے یہ تو جو آلریڈی جرا کر چکے ہیں وہ تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری جرا تو ہوئی ہوئی ہے. ہاں وہ جب وہ آ جائے گا وہ کہہ سکتا ہے جو پہلے دیگر ملزموں نے جرا کی ہے میں اس پہ ریلائے کرتا ہوں, لیکن بغیر بلائے یہ کہنا کہ میں اس پہ ریلائے کرتا ہوں دس از ٹوٹلی رانگ. یو مسٹ کال دوز وٹنسز ہو آر ایگزامنڈ ان ہز پریزنس. تو یہ بہت, میں دوستوں کو پھر ریکویسٹ کروں گا کہ ایسے موقع پہ اپنی پرسنل انوالومنٹ کر کے چیزوں کو کریکٹ کیجئے تاکہ آگے آپ کو چلنے میں آسانی ہو. بہت زیادہ کنفیوژن اس پوائنٹ پہ تھیں جو کہ آپ نے کلیئر کی سر. اب اسی کو آگے لے کے چلتے ہیں. جوائنڈر آف اکیوز کے بعد اگر ہم بات کریں جوائنڈر آف آفینسز کی, اس کے اوپر کیا ہے؟ یس, بیسک پرنسپل وہی جو جوائنڈر آف اکیوز کا ہے کہ ایک ٹرانزیکشن میں جتنے آفینسز کمٹ ہوں گے وہ ایک ہی ٹرائل میں انکلوڈ جائیں گے. یہ بیسک پرنسپل ہے, لیکن اس کی ایک ایکسیپشن ہے. یہ لفظ کیوں رکھا گیا جوائنڈر, اس کی کوئی بیک, جوائنڈر آف اکیوزڈ اور جوائنڈر آف آفینس کیوں رکھا گیا, کوئی تو بیک گراؤنڈ ہوگی نا اس کی, کہ اس کا مطلب ہے کچھ جگہیں ایسی ہیں جہاں پہ شاید آپ کو اس کو ایکسیپشن کریٹ کرنی پڑے. مطلب جوائنڈر آف اگر اکیوز کو ہم لیں, ایک آرمی پرسنل پکڑا جاتا ہے, آرمی ایکٹ اس کو تحفظ فراہم کر رہا ہے کہ اس کا پریروگیٹو ہے کہ وہ وہاں پہ ٹرائل ہوئے ہو, وہ آ کے درخواست دیتے ہیں کہ ہمیں دے دیں, آپ اس کو ہینڈ اوور کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ جوائنڈر آف اکیوز کے اس پرویو سے باہر نکل جاتا ہے. اب جوائنڈر آف آفینس کیا ہے, کہ وہ کون کون سے آفینس ہیں جو ایک چارج میں ایک ٹرائل میں آ سکتے ہیں. جنرل پرنسپل ہے آ سکتے ہیں, لیکن ایکسیپشن کیا ہوگی؟ ایکسیپشن یہ ہوگی کہ کوئی ایک ایسا آفینس ہے, وہ جو ٹرائل کورٹ جو آفینس ٹرائل کر رہی ہے کوئی ایک ایسا آفینس آ گیا جو اس کا وہ ٹرائل نہیں کر سکتی ڈسپائٹ دی فیکٹ اٹ واز آف دی سیم ٹرانزیکشن. ابھی میں صبح نکل رہا تھا, مجھے اسلام آباد سے ایک جج صاحب کا فون آ گیا, ہم اسٹیٹ صاحب کا, اور بڑی پریکٹیکل آنسر ہے, ابھی آپ کو اس کا جواب مل جائے گا. ان کے پاس ایک آیا میٹر چلان آیا ہے, 9C اور 13-20-65 کی ایف آئی آر اکٹھی ہو گئی, منشیات نکلی پلس پسٹل نکلا, ایف آئی آر اکٹھی ہو سکتی ہے اس میں کوئی ڈسپیوٹ نہیں ہے. چلان ایک آ گیا. اب 9C جہاں زیب کور کرتا ہے انڈر دی کنٹرول آف نارکوٹکس سبسٹانس ایکٹ, اس ایکٹ کے تحت اسپیشل کورٹ کانسٹیٹیوٹ ہوئی ہے. آپ بے شک سیشن جج ہیں, لیکن جب آپ اس کا ٹرائل کر رہے ہیں تو یو آر اے اسپیشل جج نوٹیفائڈ انڈر دیٹ ایکٹ. اب وہ ایکٹ کیا کہہ رہا ہے کہ آپ صرف ان آفینسز کا ٹرائل کریں گے جو کہ سی این ایس اے میں فال کرتی ہے.
इसका मतलब है कि बाकी तमाम ऑफेंसेस को उन्होंने एक्सक्लूड कर दिया। कुछ लॉज हमारे हैं, एंटी टेररिज्म का लॉ है हमारा, एंटी करप्शन का लॉ है, जो ये कहता है कि अगर आप शेड्यूल ऑफेंस का ट्रायल कर रहे हैं और दूसरा ऑफेंस है तो वो भी आप शामिल कर सकते हैं। वहाँ पर चूँकि एक्सप्रेसली प्रोवाइड होता है तो वहाँ ये प्रॉब्लम नहीं होती, कोई भी ऑफेंस लगाओ। लेकिन यहाँ पर अब चूँकि आपके हाथ बांध दिए, अब यहाँ पर क्या 9C का ट्रायल तो स्पेशल कोर्ट कर सकती है लेकिन 13B 65 का नहीं कर सकती, क्योंकि वहाँ पर कदगन लगी। 13B 65 का ट्रायल कहाँ पर होगा? ऑर्डिनरी मजिस्ट्रेट में। तो डिस्पाइट द फैक्ट सेम ट्रांजैक्शन है, सेम ट्रांजैक्शन में दो ऑफेंस कॉन्स्टिट्यूट हो गए और वो कोर्ट ऑफ सेशन भी है लेकिन एज ए स्पेशल कोर्ट काम कर रही है। तो डिस्पाइट ऑल दिस फैक्ट सेक्शन 13 ऑफ द पाकिस्तान आर्म्स ऑर्डिनेंस उनके डोमेन से आउट हो गया। अब इस केस में क्या पोजिशन बनेगी? इसके दो चलान बनने चाहिए पुलिस ऑफिसर के तहत, वो 9C का जाएगा CNSA कोर्ट में जो भी है वट एवर द कोर्ट, और सेक्शन 13 का चलान कहाँ जाएगा? मैजिस्ट्रेट कोर्ट में। अगर आपको याद हो और मेरे बहुत सारे दोस्तों को ये बात याद होगी कि एक ज़माने में जब ये CNSA नहीं आया था तो जब पिशावर से KP से उस वक्त तो शरद था, सुबह शरद था, मंशियात जब ट्रैवल होती थी और अटक का पुल क्रॉस करती थी, वहाँ जब पकड़े जाते थे तो पर्चा होता था जहाँजेब 156 कस्टम एक्ट का और आर्टिकल 3 और 4 ऑफ प्रोबिशन। अब कस्टम एक्ट में ही पोजिशन थी, वो सिर्फ कस्टम को एक्सक्लूसिव डील करते थे, तो वहाँ पे दो चलान बनते थे, कस्टम का उधर जाता था और मंशियात का ऑर्डिनरी कोर्ट में आता था डिस्पाइट द फैक्ट ऑफ सेम ट्रांजैक्शन। तो ये वो सिचुएशन है जहाँ पे जहाँजेब एक्सेप्शन है कि जहाँ पे कौन सा ऑफेंस कोर्ट जो है पावर होने के बावजूद उसको ट्रायल नहीं कर सकती। राइट सर, नेक्स्ट क्वेश्चन इज ट्रायल के चैप्टर में एक बात की गई है कमीशन ऑफ 3 ऑफेंसेस इन अ ईयर, वो कौन से ऑफेंसेस हैं और उनका ट्रायल कैसे किया जा सकता है? बड़ी बेनिफिशियरी प्रोविजन है, बेनिफिशियरी प्रोविजन फॉर द एक्यूज्ड, फॉर द प्रोसिक्यूशन एंड इवन फॉर द कोर्ट टू सेव द टाइम। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम उसको अप्लाई नहीं करते। नॉर्मली आप देखा होगा चोरी के मुकदमात होते हैं, उसमें एक एक बात आता है, हमारे पास कई 10-10, 12-12, 15-15 मुकदमात होते हैं। सेक्शन 234 हमें डील करता है। सेक्शन 234 में जो लैंग्वेज है वो ये है कि अगर एक शख्स 12 महीने के दौरान एक किस्म के 3 ऑफेंस कमिट करता है, लफ्ज़ 12 महीने लिखा है, 1 ईयर नहीं लिखा, यानी 12 महीने आज फरवरी है ना, अगली फरवरी तक 12 महीने हो गए, ठीक है, और इनके दरमियान पहले और इनके दरमियान 12 महीने का डिफरेंस होना चाहिए। तो अगर वो सेम काइंड ऑफ ऑफेंस हैं इन रिस्पेक्ट ऑफ सेम पर्सन मीन्स सेम एक्यूज्ड, जिनके अगेंस्ट कमिट हुआ है वो बेशक डिफरेंट हो, मतलब एक का मुदई ए है, एक का मुदई बी है, एक का मुदई सी है, इट मेक्स नो डिफरेंस, लेकिन एक्यूज एक है, सेम काइंड ऑफ ऑफेंस है, 12 महीने के दौरान कमिट हुए हैं, तो लॉ ये कहता है आप उन तीनों का एक ट्रायल कर सकते हैं, उनको जॉइंटली चार्ज कर सकते हैं। इसकी उन्होंने फिर आगे उसमें एक्सप्लेनेशन दे दी कि सपोज़ आपकी 379 है, अच्छा उन्होंने कहा कि सेम काइंड मींस कि सेम अंडर द सेम प्रोविजन ऑफ लॉ और हैविंग द सेम अमाउंट ऑफ पनिशमेंट, ये दो चीज़ों ने एक्सप्लेन की, और साथ उन्होंने क्लियर कर दिया कि 379 अगर है तो 380 जो है वो भी सेम काइंड पढ़ा जाएगा, काउंटर फीट है वो सेम पढ़ेंगे, मतलब मैंने आपको बड़ा क्लियर। अब इसकी प्रैक्टिकल पोजीशन क्या है? 3 चलान आपके पास आ गए, 12 आपने देख लिया 12 महीने के अंदर हैं, बाकी रिक्वायरमेंट पूरी हो रही हैं, तो आपको उनका पहला काम करना है एमलगमेशन करनी है, जिसको आप आम अल्फाज में कंसोलिडेशन कहते हैं तीनों को, क्योंकि अब सिंगल ट्रायल चलेगा, ध्यान में रखिएगा सिंगल ट्रायल चलेगा, 3 केसेस हैं, सिंगल ट्रायल चलेगा, लॉ ने उसका रास्ता दिखाया। लेकिन यहाँ पे प्रैक्टिकल पोजीशन क्या बनेगी? जब चार्ज शीट लगाएंगे तो आपको 3 हेड की चार्ज लगाना पड़ेगा, पहली FIR का कि आपने वो ऑफेंस कमिट किया, दूसरी FIR का और तीसरी FIR का। ये नहीं कि सिंगल ट्रायल में आप वो उसको भूल जाएंगे कि पहले आपने साल 12 महीने के जनवरी में आपने ये ऑफेंस कमिट किया था, फिर जून में आपने ये ऑफेंस कमिट किया, फिर दिसंबर में आपने ये ऑफेंस कमिट किया और 379 है और लिहाजा आप अब ये जब हो गया, अब तीनों जब हमने कंसोलिडेट कर लिए, इट मींस कि अब तीनों जो लिस्ट ऑफ विटनेसेस है वो भी कंसोलिडेट हो गई। ओके, ऑल रेलिवेंट विटनेसेस शैल बी एग्जामिन्ड, और उसी तरह आप 342 लिखेंगे और जजमेंट के टाइम पे अगर तो तीनों ऑफेंस प्रूव हो गए तो आप तीनों में सजा रिकॉर्ड करेंगे। 397 का बेनिफिट देना नहीं देना वो हम किसी और टाइम पर डिस्कस कर लेंगे। अगर एक ऑफेंस साबित हो गया, 2 ड्रॉप हो गए तो 1 में कर देंगे। तो ये हमें जो मेरे ख़ास तौर पे दोस्त हैं मजिस्ट्रेट साहिबान, अब मैं बराह रास्त उनको मुखातिब हूँ कि अगर आप अपनी कोर्ट के अंदर इस तरह के केसेस हैं उनके ग्रुप बना लें और देख लें कौन से किस तरह के इस तरह के कैटेगरी में फॉल कर रहे हैं और इस अंदाज़ से उनको आप टेकअप कर लें,
تو میں آپ کو انشور کرتا ہوں اس سے آپ کا وقت بچے گا, لائرس کا وقت بچے گا, ایکیوز کو کنوینئنٹ ہوگی اور سارے معاملات بہت اچھے طریقے سے وائنڈ اپ ہو سکتے ہیں. پلیز اپلائی کیجئے, یہ جو پروویژن بنائی جاتی ہیں یہ بینیفیشری پروویژنز ہوتی ہیں فار دی انٹائر سسٹم. سر تھینک یو ویری مچ فار یور ایکسپرٹ ویوز. ویورس, چارج کا چیپٹر بہت ٹیکنیکل ہے اور اس کے اندر ایسی فارمیلٹیز ہیں جو کہ کسی بھی جج کو آبزرو کرنا بہت ضروری ہے ٹو میک اٹ اے سکسیزفل ٹرائل. اور شاید جو فیئر ٹرائل کا پرنسپل ہے اس کی سب سے بنیادی کڑی چارج ہے. چارج کو پراپرلی لگایا جائے اور پراپرلی اکیوز کو پتہ چلے کہ میرے اگینسٹ ایلیگیشن کیا ہے, اس کو کیسے پروو کرنا ہے. سو ناصر صاحب نے اس ٹیکنیکل اس چیپٹر کو اپنی آج کے ایکسپرٹ اوپینین کے ساتھ بڑا اس کو سافٹ کیا ہے اور اچھے طریقے سے ایکسپلین کیا ہے, اور بہت سی ایسی الجھنیں تھیں دماغ کے اندر جو کہ کلیئر ہوئی ہیں. آئی ہوپ کہ یہ آپ کے لیے بینیفیشیل ثابت ہوا ہوگا. ہمیں آپ کے ویوز آ رہے ہیں, ہمیں آپ کے اوپینین اور فیڈ بیک مل رہا ہے جو ہمارے لیے بہت انکریجنگ ہے. پلیز کیپ آن پرووائڈنگ اٹ. تھینک یو سو مچ.